مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے نظامت فاصلاتی تعلیم کے اس تعلیمی پروگرام میں آپ تمام طلبہ و طالبات کا خیر مقدم ہے۔ آج کا یہ سبق نصاب تعلیم کی تیاری یعنی کیریکولم ڈیولپمنٹ پر منحصر ہے۔ اس سبق میں ہم نصاب تعلیم کے ارتقاء کے پورے عمل کے بارے میں تفصیل سے باتیں کریں گے۔ اس سلسلے کی پہلی کڑی کی شکل میں ہم اس سبق نصاب تعلیم کی تیاری کا تعارف اور ساتھ ہی ساتھ اس کے مقاصد سے آگاہی حاصل کریں گے۔ آئیے اب ہم اس سبق کا تعارف حاصل کریں۔ نصاب تعلیم کی تیاری کا عمل ایک ایسا مخصوص عمل ہے جس میں اساتذہ سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ نصاب کے بنیادی تصور کے گہرے ادراک وہ فہم کے ساتھ ساتھ معاشرتی سطح پر مطلوبہ اغراض و مقاصد کی تکمیل کے لیے تدریسی تجربات وضع اور منظم کرنے کے ہنر سے بھی واقف ہوں گے۔ نصاب تعلیم کی تیاری میں کئی مراحل اور اقدامات پیش آتے ہیں جن کو نصاب تعلیم کی تخلیق و ترتیب کے دوران اختیار کرنا ضروری ہوتا ہے۔ لہٰذا ایک استاد نصاب تعلیم کو اس کے نظریاتی پس منظر کے مکمل معلومات اور علمی تجربات کی مدد سے طلبہ تک پہنچانے میں ایک مؤثر رول ادا کر سکتے ہیں۔ مقاصد آبجیکٹیوس، اس اکائی کا مقصد طلبہ کے اندر ایک استاد کے طور پر ضروری استعداد و صلاحیت کو فروغ دینا ہے تاکہ وہ نصابی ارتقاء سے متعلق اچھی طرح فیصلے کر سکیں۔ نصاب کی تیاری کے طریقے، اپروچز ٹو کیریکولم ڈیولپمنٹ۔ نصابی طریقہ کار کی تشریح اس تنظیم و تربیت کے ایک خاکے یا نمونے کے طور پر کر سکتے ہیں جسے نصاب کی تیاری کے مختلف پہلوؤں اور انجام دہی کے بابت فیصلہ سازی میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس عمل میں ایک منظم طرز رسائی اختیار کی جاتی ہے۔ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جسے استاد اپنے طلبہ کو تعلیمی تجربات فراہم کرنے میں استعمال کرتے ہیں۔ بہت حد تک نصاب تعلیم کا نمونہ یا خاکہ ان نتائج کی نوعیت کا تعین کرتا ہے جنہیں نصاب سر انجام دینے کے بعد حاصل کیا جاتا ہے۔ یہاں ایک چیز ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے اور وہ یہ کہ تدریسی تجربات احتیاط کے ساتھ منتخب، مرتب اور روب عمل لایا جائے تاکہ یہ اقتصابی تجربات تعلیمی اغراض و مقاصد کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے ساتھ ساتھ فلاح و عام میں ممد ثابت ہوں۔ نصابی طرز رسائی کے اہم زمرے، میجر کیٹیگریز آف کیریکولم اپروچ۔ نصاب کی تدبیر و ترکیب کی کئی طرز رسائی عام ہیں جسے عام طور پر مندرجہ ذیل چار زمروں میں رکھا جاتا ہے۔ مواد مضمون مرکوز طرز رسائی، سبجیکٹ سینٹرڈ اپروچ۔ تعلیمی تجربات کی تنظیم کے لیے یہ سب سے زیادہ استعمال ہونے والا طریقہ کار ہے۔ اس میں مضمون کے اطراف تعلیمی تجربات کو منظم کیا جاتا ہے اور مواد مضمون پر مہارت حاصل کرنا تعلیمی مقاصد کے حصول کی بنیاد بن جاتا ہے۔ مضمون پر مرکوز طریقہ کار میں نصاب کے منصوبہ سازوں کی خاص ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ وہ اسکول کی طرف سے تجویز کردہ مضامین اور ہر مضمون کے تحت فراہم کی جانے والی معلومات کے اصل جز کا تعین کریں۔ اس سرگرمی میں ممتاز و معروف نصاب سازوں کے لیے مضمون پر طالب علم کی مہارت کا اندازہ لگانے کے طریقے وضع کرنا بھی اہم ہوتا ہے جس کے لیے طالب علم کی باقاعدہ جانچ، امتحان اور سوالات حل کرانے جیسی تدابیر اختیار کی جاتی ہے۔ وسیع العلم طرز رسائی، براڈ فیلڈس اپروچ۔ اس وسیع العلم طریقہ کار میں روایتی خاکہ سازی کو نرم اور مواد مضمون کو مجموعی مطالعے سے متعلق وسیع شعبے میں یکجا مرتب و منظم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس طریقہ کار کے تحت علوم کو مربوط کی جاتی ہے، مثال کے طور پر حیاتیات، بیولوجی سے متعلق کورس، حیوانیات، زولوجی، نباتیات، باٹنی، فیلیات، فیزیولوجی، تشریح الاعضاء، اناٹمی، بیکٹیریالوجی اور ایسے دوسرے متعلقہ علوم کی معلومات، تصورات
اور بنیادی حقیقتوں کو ایک درسی اکائی میں ضم کیا جاتا ہے۔ وسیع العلم طریقہ کار بھی صحیح معنوں میں ایک مضمون مرکوز طریقہ کار ہے، لیکن مواد مضمون کے انتخاب اور اس کی ترتیب کی بنیاد روایتی مضامین کے طریقہ انتخاب و ترتیب سے مختلف ہوتی ہے۔ اس میں مختلف علمی شعبوں کو مربوط اور یکجا کی جاتی ہے۔ معاشرتی مسائل پر مبنی طرز رسائی، سوشل پرابلمز اپروچ، اس طرز رسائی کے حامیوں کے مطابق اقتصادی تجربات کو انسان کی اہم سرگرمیوں کے حوالے سے منظم کیا جاتا ہے۔ اس سے طالب علم میں سماجی مسائل کو حل کرنے کا شعور پیدا ہوتا ہے۔ معاشرتی مسائل پر مبنی طریقہ کار کی مدد سے ماحولیاتی مسائل، نسل پرستی، آبادیات وغیرہ کے شعبوں میں کورس تخلیق کیے جا سکتے ہیں۔ اس طریقے کے تحت سماجی مسائل یا موضوعات کا تجزیہ کیے جانے کے بعد اقتصادی مقاصد مرتب کیے جاتے ہیں۔ سیکھنے والے پر مرکوز طرز رسائی، لرنر سینٹرڈ اپروچ، نصابی ارتقاء کے اس طریقہ کار میں اسکولی تجربات کی مدد سے ان طریقوں کو پیش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے جس سے مسئلے حل کرنے اور اپنی ضروریات پوری کرنے میں مدد مل سکے۔ اس طرح لرنر سینٹرڈ اپروچ میں نصابی خاکہ طلبہ کی روزمرہ کی زندگی میں آنے والی ضرورتوں پر مرکوز ہوتا ہے۔ یہ طریقہ کار طالب علم کو مستقبل کی بجائے زمانہ حال کا سامنا کرنے کو تیار کرتا ہے۔ نصابی طرز رسائی سے متعلق امور، ایشوز ریلیٹڈ ٹو کیریکولم اپروچز، نصاب تعلیم سے متعلق چار اہم طریقہ کاروں کے جائزے کے بعد اب ہم ان طریقوں سے متعلق بعض قابل غور امور کا جائزہ لیں گے۔ نمبر ون، نصابی طرز رسائی اور تدریسی طریقے۔ کسی بھی ایک تدریسی طریقے پر زور دینے اور سختی اختیار کرنے کے بجائے معلمین انتخابیت کا طریقہ کار اختیار کر سکتے ہیں، یعنی کسی موضوع پر لیکچر دیتے ہوئے کہیں پر ڈیمانسٹریشن تو کہیں گروپ ڈسکشن کے طریقوں کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ نمبر دو، نصابی طریقہ کار اور مختلف تعلیمی تنظیمیں۔ آج کل عام تعلیم اور بین العلومی طریقہ کار کے تصورات نصاب کے میدان میں رائج ہوتے جا رہے ہیں۔ عام تعلیم کو کسی تعلیمی پروگرام کے مرکز میں تصور کر کے اسے طلبہ کے لیے لازمی قرار دیا جاتا ہے۔ دوسری طرف بین العلومی طریقہ کار کے حامی مختلف مضامین جیسے ریاضی، سائنس، سماجیات وغیرہ کا ایک دوسرے کے ساتھ ارتباط پر زور دیتے ہیں۔ حالانکہ عام تعلیم کی اصطلاح کو معاشرتی مسائل اور ضروریات سے متعلق مہارت پیدا کرنے میں استاد کے لیے معنی نہیں ہونا چاہیے۔ مختلف علمی شعبوں کے درمیان ربط کے طریقہ کار میں ضروری نہیں کہ ہمیشہ مختلف مضامین کو معاشرتی مسائل کے کسی طریقہ کار کے تحت یکجا کر دیا جائے۔ نمبر تین، نصابی طریقہ کار کا انتخاب۔ تمام نصابی طریقہ کار کسی نہ کسی خوبی کا حامل ہوتا ہے جو مختلف مقاصد کو پورا کرتا ہے، لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ اسے ایک متوازن نصاب تعلیم وضع کرنے کے لیے بہتر طور پر کس طرح استعمال کیا جا سکتا ہے۔ نصاب تعلیم کی تیاری کے مثالی نمونے، ماڈلز آف کیریکولم ڈیولپمنٹ۔ اب تک کی پوری بحث میں تعلیمی اغراض و مقاصد کے حصول کے لیے ایک ٹھوس نصاب کی ضرورت پر روشنی ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے۔ فعال نصاب مرتب کرنے کی ضرورت واضح ہونے کے باوجود مختلف دشواریوں کے سبب کوئی نصاب اس کے اغراض و مقاصد، مواد مضمون، اقتصادی تجربات اور تعین قدر کے فیصلے کیے بغیر تیار نہیں کیے جا سکتے۔ نصابی ارتقاء میں ایک سے زائد نمونوں کو اختیار کرنا پڑتا ہے۔ ان مثالی نمونوں کی زمرہ بندی تکنیکی یا سائنسی یا نیم تکنیکی یا غیر سائنسی طور پر کی جا سکتی ہے۔
یہ زمرہ بندی دو تصورات میں فرق نمایاں کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ آئیے اب ہم ہر ایک مثالی نمونے کی تفصیل سے وضاحت کریں۔ تکنیکی یا سائنسی نمونے، یہ ایک ایسا نمونہ ہے جو وسیع نقطہ نظر سے نصاب کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے۔ اس نمونوں کے تحت ضروری ہے کہ سیکھنے والے ایک عقلی و استدلالی طریقہ اختیار کریں۔ اس نمونے کے حامیوں کے مطابق مختلف ضوابط کو باقاعدہ عملی طور پر بیان کرنے سے نصاب کی تخلیق آسان ہوتی ہے۔ تکنیکی یا سائنسی نمونے کی چند مثالیں مندرجہ ذیل ہیں۔ ٹائلر ماڈل، ٹائلر کے مطابق نصابی تحقیق سے جڑے لوگوں کو مندرجہ ذیل امور متعین کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اسکول کے مقاصد، ان مقاصد سے متعلق تعلیمی تجربات، ان تجربات کی تنظیم، ان مقاصد کے حصول کے تعین قدر۔ اس ماڈل کے اجزائے ترکیبی سے ظاہر ہے کہ مقاصد کی نشاندہی کے لیے تین ذرائع یعنی معاشرہ، طلبہ اور مواد مضمون سے معلومات حاصل کرنے کی ضرورت ہے، چونکہ ان ذرائع سے اخذ کردہ مقاصد عمومی نوعیت کے ہوتے ہیں، اس لیے انہیں مختصر تدریسی مقاصد میں منتقل کرنا پڑتا ہے۔ ٹائلر کے ماڈل کو اس شکل میں دکھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ اگر ہم یہاں پہ صحیح سے دیکھیں تو ہمیں اس بات کا علم ہوتا ہے کہ ہمیں اس ماڈل میں تین ذرائعوں کا استعمال کرنا پڑتا ہے۔ اس میں پہلا معاشرہ ہے، دوسرا مضمون اور تیسرا طالب علم۔ ان تینوں ذرائع سے حاصل کیے گئے مقاصد عمومی نوعیت کے ہوتے ہیں، لہٰذا ان مقاصد کو ٹیسٹ کے لیے رکھا جاتا ہے اور اس کے ٹیسٹ میں مختلف نقطہ نظر سے اس کو جانچا اور پرکھا جاتا ہے، جس میں نفسیات کی روح سے بھی اسے دیکھا جاتا ہے اور فلسفانہ اور فلسفیانہ انداز سے بھی اسے دیکھنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس کے بعد اس عمومی نوعیت کے مقاصد کو تدریسی مقاصد میں تبدیل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور اس کے لیے تجربات کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ ان تجربات کے انتخاب کے بعد ان تجربات کو منظم کرنے کا عمل کیا جاتا ہے اور اس کے بعد تعین قدر کی جاتی ہے کہ آیا ہم اپنے مقاصد میں کامیاب ہوئے یا نہیں۔ مقاصد کی نشاندہی کے بعد ان موضوع اقتصابی تجربات جس کا ہم نے ابھی ذکر کیا ہے منتخب کرنے کا کام انجام دینے کے بعد ٹائلر کے آخری اصول یعنی تعین قدر سے ہمیں اس بات کی آگاہی ہوتی ہے کہ متوقع مقاصد پورے ہوئے یا نہیں۔ ہلڈا ٹابا ماڈل، اس کے مطابق اساتذہ کو اپنے طلبہ کے لیے روایتی استخراجی طریقہ کار یعنی ڈیڈکٹیو اپروچ کے برعکس استقرائی طریقہ کار انڈکٹیو اپروچ کو اختیار کر کے تدریس و اکتساب کے مواد تخلیق کرنے چاہیے۔ تابا نے نصاب کی تیاری کے اپنے بنیادی نمونے میں سات اقدامات درج کیے ہیں جن کا علم اساتذہ کو ہونا چاہیے۔ نمبر 1، ضروریات کی شناخت۔ نمبر 2، مقاصد کی تشکیل۔ نمبر 3، مواد مضمون کا انتخاب۔ نمبر 4، مواد مضمون کی تنظیم۔ نمبر 5، اکتسابی تجربات کا انتخاب۔ نمبر 6، اکتسابی تجربات کی تنظیم۔ نمبر 7، تعین قدر۔ اس ماڈل کی کچھ بنیادی کمزوریاں حسب ذیل ہیں۔ یہ شراکتی جمہوریت کا تصور انتہائی تکنیکی اور مخصوص عمل کے طور پر عائد کرتا ہے اور اس کا مفروضہ ہے کہ اساتذہ کے پاس ایسی سرگرمیوں میں مشغول ہونے کی مہارت بھی ہے اور وقت بھی۔ اس ماڈل کے مطابق ایسے نصاب تعلیم کے استعمال کنندگان کی وسیع بنیاد شرکت اور دلچسپی نصاب سے متعلق مؤثر اقدامات پر منحصر ہے۔ تیسرا ماڈل، الیگزینڈر سیلر ماڈل۔ انہوں نے نصاب کی تیاری سے متعلق ایک منظم طرز رسائی نیچے دیے گئے شکل میں پیش کیا ہے۔ اگر اس شکل کو ہم صحیح سے دیکھیں تو یہاں پہ اغراض و مقاصد کے میدان
سب سے پہلے نظر آتے ہیں۔ یہاں پہ کسی بھی نصاب میں سب سے پہلے مقاصد کو طے کرنے کی تلقین کی جاتی ہے، اس کے بعد نصابی خاکہ بندی کی جاتی ہے، جہاں پہ مناسب نصاب، اس کے مضامین کی ترتیب اور معقول عملی تجربات کی بابت نصاب سازوں کی طرف سے کیے گئے فیصلے شامل ہوتے ہیں۔ اس کے بعد کا جو حصہ ہے وہ نصاب کی عمل آوری کا حصہ ہے، جہاں پہ ان مقاصد کی حصولیابی کے لیے عمل کو صحیح معنوں میں اختیار کرنے کی تلقین دی جاتی ہے۔ نصابی منصوبے میں مختلف تجربات تشکیل کیے جاتے ہیں تاکہ اساتذہ کے پاس انتخاب کرنے کے اختیار ہوں، اور ان سارے عملوں کے بعد جو سب سے اہم مراحل ہیں وہ ہیں تشخیص نصاب، یعنی نصاب کا تعین قدر۔ نصاب کے تعین قدر کے بعد ہمیں اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے مقصد کو حاصل کرنے میں کس حد تک کامیاب ہوئے، اور اس کے بعد پھر ہمیں اگلے لائحہ عمل کو چننے کا موقع ملتا ہے۔ اس کے بعد اب ہم گڈ لینڈ ماڈل کی بات کرتے ہیں۔ اس نمونے میں موجودہ تہذیب و تمدن اور معاشرت کی اقدار کے تجزیے کی بنیاد پر تعلیمی اہداف طے کیے جاتے ہیں۔ ان تعلیمی اہداف کو پھر تعلیمی مقاصد میں منتقل کیا جاتا ہے۔ یہ مقاصد علمی مواقع تجویز کرتے ہیں جو کسی مخصوص نصاب یا مطالعے میں شامل کیے جا سکتے ہیں۔ ان عمومی مقاصد اور اقتصابی مواقع سے تعلیمی منصوبہ ساز مخصوص تعلیمی مقاصد اخذ کرتے ہیں جو باری باری سے مخصوص طلبہ یا کسی بھی طالب علم کے لیے خاص اقتصابی مواقع منظم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ ہنکنس ماڈل۔ ہنکن ماڈل ایک ایسا ماڈل ہے جس میں اس بات کی گنجائش ہوتی ہے کہ اس نمونے پر کام کرنے والے افراد نصابی سرگرمیوں کی بابت اپنے فیصلہ سازی میں حالات کے مطابق رد و بدل کر سکیں۔ اس ماڈل میں نصابی منصوبہ بندی کی سرگرمیوں کو اپنے فلسفانہ رخ پر ڈھالنے کی تمانیت پیش کی گئی ہے۔ سیلر ملر ماڈل، یہ ایک عمومی نوعیت کا ایسا مثالی نمونہ ہے جس میں اس اہمیت کو نمایاں کیا گیا ہے کہ نصاب کی تیاری کے سارے نمونے نصاب کے نصب العین کے متعلق کم از کم مندرجہ ذیل تین بنیادوں کے مظہر ہوں۔ انتقالی نقطہ نظر، نصاب کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ مہارتوں، حقائق اور اقدار طلبہ میں منتقل کریں۔ انصرامی نقطہ نظر، نصاب کے انصرام کو طلبہ اور استاد کے درمیان ایک مکالماتی عمل کے طور پر تصور کیا جائے۔ تغیری نقطہ نظر، نصاب کی مدد سے شخصی تبدیلیوں اور سماجی اطوار پر اثر مرتب ہونا چاہیے۔ آئیے اب ہم تکنیکی نمونے پر بحث کے بعد نصاب کی تیاری کے غیر تکنیکی ماڈل پر مختصراً روشنی ڈالیں۔ اس ماڈل کا تشریحی خاکہ اس شکل کے مطابق ہو سکتا ہے۔ اس میں یہاں پہ ان سارے اقدامات کو دکھانے کی کوشش کی گئی ہے جو اس ماڈل میں شامل کیے جاتے ہیں۔ اگر ہم اس کو دیکھیں تو سمت بندی، اہداف، تدریسی نمونے، عمل آوری کا منصوبہ اور آخر میں تعین قدر کو اس سرکل کے شکل میں دکھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ لہٰذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس ماڈل کے مقاصد انہی چند مراحل کے ارد گرد گھومتا ہے، اور اس کی صحیح طریقوں میں اس کی حصولیابی کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا ماڈل اپنے مقصد میں کامیاب ہوا۔ آئیے اب ہم غیر تکنیکی یا غیر سائنسی نمونے پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں۔ نصابی ارتقاء کا یہ نمونہ طلبہ کی ضروریات و ترجیحات کے ادراک پر زور دیتا ہے۔ یہ تکنیکی طرز رسائی کے برعکس ہے جس کا زیادہ تر انحصار طلبہ کی ضروریات کے تعین کے لیے ماہرین کے نظریے اور مواد مضمون کے تقاضوں پر ہوتا ہے۔ غیر تکنیکی زمرے کی چند مثالیں مندرجہ ذیل ہیں۔ اوپن کلاس روم ماڈل، یہ نمونہ مشغلوں کے نصاب پر مبنی ایک ایسا نمونہ ہے جس میں طلبہ استاد کو خاموشی سے سننے کے بجائے اقتصابی سرگرمیوں میں
خود شامل ہو کر سیکھتا ہے، اس طرح طلبہ میں حوصلہ پیدا ہوتا ہے اور طلبہ اکتساب کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں۔ اس نمونے میں نصاب کو طلبہ کی دلچسپیوں، ضرورتوں اور میلانات پر استوار کیا جاتا ہے۔ فینٹائن اور ویسٹائن ماڈل، اس نمونے میں استاد موجودہ نصاب کی موضوعیت، مواد مضمون اور تکنیکوں کے اندازہ قدر کے لیے نئے مواد مضمون اور تکنیکیں تخلیق کر سکتے ہیں۔ اس طرح استاد طلبہ کی ضرورتوں کے مطابق موجودہ نصاب پر نظر ثانی کر سکتے ہیں۔ لہٰذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس نمونے میں طالب علم نصاب کی تیاری کے عمل کا مرکز ہوتا ہے۔ روجرز کا بین شخصی نمونہ، اس نمونے میں مواد مضمون یا اکتسابی مشغلوں کی بنسبت انسانی تجربات کو اہمیت دی جاتی ہے۔ روجرز کے نمونے کا استعمال گروہی تجربات کی چھان بین کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جس کے ذریعے لوگ خود کا اور کسی جماعت میں دوسروں کا جانچ کرتے ہیں۔ جماعت یا گروہ کے شرکا ایک دوسرے سے دیانتداری کے ساتھ باتیں کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے احساسات کی کھوج کرتے ہیں۔ اس لیے اس نمونے کو بین شخصی تعلقات کا ماڈل کہا جاتا ہے۔ نصاب کی تیاری کے طریقوں اور اس کے مثالی نمونوں پر بحث کرنے کے بعد ہم نصاب کی تیاری کے عمل میں شامل اہم اجزاء پر بحث کریں گے۔ نصاب کی تیاری کا عمل، پروسیس آف کریکولم ڈیولپمنٹ۔ نصاب کی تیاری کا عمل ایک ایسا مخصوص عمل ہے جس میں حاصل کیے جانے والے مقاصد، فراہم کیے جانے والے عملی تجربات، نصابی سرگرمیوں کے ذریعے ہونے والی تبدیلیوں کی تعین قدر وغیرہ کے بارے میں منظم طریقے سے غور و فکر کیا جاتا ہے۔ یہاں پر ہمیں اس نظم کو اختیار کرنا چاہیے جس کے تحت نصابی ارتقاء سے متعلق فیصلے کیے جاتے ہیں۔ نصاب کی تدوین کے لیے ہمیں مندرجہ ذیل تدابیر کو اختیار کرنا چاہیے۔ تعلیمی ضرورتوں کا تعین قدر، اسسمنٹ آف ایجوکیشنل نیڈز۔ سماجی طور پر پسندیدہ اطوار کو سیکھنے میں طلبہ کو مدد دینے کی غرض سے نصاب تعلیم مرتب کرنے میں ان کے سماجی حالات کا اندازہ لگایا جانا لازمی ہے۔ کسی خاص عہد اور کسی مخصوص آبادی کے لیے کس طرح کا نصاب تعلیم ہونا چاہیے، اس کے تعین میں تعلیمی ضروریات کی تعین قدر ایک اہم ابتدائی قدم ہے۔ اس لیے ہمیں ان طلبہ کی جو ہمارا ہدف ہیں، یعنی وہ طلبہ جو ہمارے ٹارگٹ گروپس میں ہیں، ان کی نشاندہی کرنی ہوگی اور ان کا مختصر خاکہ تیار کرنا ہوگا۔ تعلیمی ضروریات کے اندازے کے دو طریقے ہیں۔ پہلے طریقے میں ہم خاص طور سے کیے گئے پے در پے سروے کے ذریعے تعلیمی ضروریات کا اندازہ لگاتے ہیں۔ موقع پر کیے گئے جائزوں کا اور ان مطالعوں سے جن ضروریات کا اندازہ لگایا جاتا ہے، انہی محسوس کردہ ضروریات کو فیلٹ نیڈز کہا جاتا ہے۔ دوسرا طریقہ موجودہ معلومات اور اعداد و شمار کا تجزیہ ہے، جیسے تعلیمی کمیٹیوں کی رپورٹیں، سرکاری پالیسیاں، مثلا تعلیم سے متعلق قومی پالیسی 1986 وغیرہ۔ ان پالیسیوں کے بارے میں دستیاب دستاویزات نصاب وضع کرنے کے لیے مفید رہنمائی فراہم کر سکتی ہیں۔ ان ثانوی ذرائع سے ترجیحات کی نشاندہی کی جا سکتی ہے۔ چنانچہ جن ضروریات کی تعین قدر ثانوی ذرائع سے کی جاتی ہے، وہ مشاہدہ کردہ ضروریات یعنی آبزرو نیڈز کہلاتی ہے۔ تعلیمی نظام کی ممکنہ صلاحیت و استطاعت اور بندشوں کو زیر غور رکھتے ہوئے مشاہداتی ضروریات کا بھرپور تجزیہ کرنے کے بعد مہارتوں کے ترجیحی علاقوں کی جو حقیقی ضروریات ہیں ایک فہرست تیار کی جاتی ہے۔ ان میں اگر ہم دیکھیں تو ہمیں محسوس کردہ ضروریات، مشاہدہ کردہ ضروریات اور حقیقی ضروریات کو اس ٹرائنگل کی شکل میں دکھانے
की कोशिश की गई है, जिसमें हम ये बता सकते हैं कि ये सारी की सारी ज़रूरियात एक दूसरे से मुंसलिक हैं। तालीमी मकासद की तश्कील, फार्मूलेटिंग एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स। तालीमी मकासद की तश्कील में मंदरजा ज़ैल निकात जहन नशी होनी चाहिए। पहला, मुताबिकत। मकासद को तालीम के वसी नस्बुल ऐन से मरबूत होना चाहिए। मिसाल के तौर पर बाज़ साइंसी हकायक को समझने के मकसद से तलबा को अमली मसाइल में हासिल होने वाली इल्म का इस्तेमाल करने में मदद मिलनी चाहिए। नंबर दो, मुसरफ। मकसद को तालीम की माहियत और इंसानी ज़िंदगी का म्यार बेहतर बनाने के पेश नज़र हस्ब हालात होना चाहिए। ये ज़रूरी है कि मकासद मुफीद, माने खेज़ और तलबा की ज़रूरत के मुताबिक हों। नंबर तीन, इंतखाब अल्फाज। मकासद के मफहूम के इजहार के लिए मुनासिब अल्फाज का इंतखाब किया जाना चाहिए, ताकि तलबा मुतवक्के नताएज को बआसानी समझ सकें। मौजूइयत। तमाम मकासद तलबा की ज़रूरियात और मफादात के लिए मौजू होने चाहिए, वरना तालीम का अमल अपनी सिमत खो देगा। मुदल्लल ज़ुमराबंदी। मकासद की ज़ुमराबंदी किसी मुश्तरका ख्याल के मुताबिक होनी चाहिए। इससे निस्बतन ज़्यादा बामानी निसाब की तदवीन और उसकी तयन क़दर में मदद मिलेगी। नज़र सानी। मकासद पर वक्तन फवक्तन नज़र सानी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तलबा की ज़रूरियात, मालूमात, तदरीसी हिकमत अमली वगैरह वक्त के साथ साथ बदलती रहती हैं। नज़र सानी से निसाब पर खातिर ख़्वाह असर पड़ता है। अगर हम इस पूरे सबक को एक सरसरी से नज़र में देखने की कोशिश करें तो हमें इस बात का अंदाज़ा होता है कि निसाब तालीम की तैयारी में मुख्तलिफ मराहिल शामिल हैं, जिसमें हमें इस बात की निशानदेही करनी होती है कि जिस तरह का हम निसाब तैयार करने जा रहे हैं उसमें मुख्तलिफ तबकात, मुख्तलिफ अहद और मौजूदा हालात के उस नज़र में रख करके उस निसाब को मुरतब किए जाए, यानी कैरिकुलम को डेवलप किया जाए। वरना ऐसा ना हो कि इस निसाब की तैयारी में हम ज़माने हाल के मुकाबले में पीछे रह जाएं। अगर इससे मुतालिक कुछ और किताबों को आपको मुताला करना है तो उसमें जो चंद किताबें अहम हैं वो कुछ इस तरह से हैं। मसलन, क्रॉन बैग जेली 1964, इवेलुएशन फॉर कोर्स इम्प्रूवमेंट इन न्यू कैरिकुला, न्यूयॉर्क, हार्पर एंड रो। और इसी सिलसिले की दूसरी किताब ऑनस्टाइन सी एंड हंकिंस पी 1988 है, जो कैरिकुलम फाउंडेशंस प्रिंसिपल्स एंड इश्यूज न्यू जर्सी से शाये हुई है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज का ये सबक यहीं पे ख़त्म होता है। अगले सबक तक के लिए इजाज़त दीजिए। आदाब।